बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे। अल्लाह ताला आपकी हमारी सब की परेशानियाँ, मुश्किलात, मुसीबतों को दूर करे। जैसे कि आपको नज़र आ रहा है कि मैं बना रही हूँ कड़ी पकोड़े, और ये है हमारी आज पहली अफ्तारी की तैयारी। तो कड़ी पकोड़े बनाए मैंने अपने लिए, और एक दोस्त को मैंने भेजनी थी कड़ी। इसकी प्रिपरेशन करने के बाद, तैयारी करने के बाद, थोड़े से क्लिप्स आपके साथ शेयर कर रही हूँ, क्योंकि कड़ी पकोड़े की जो रेसिपी है कंप्लीट, वो मैं अपने इस चैनल पे पहले भी डाल चुकी हूँ। तो आज मैंने फिर ज़रूरी नहीं समझा कि दोबारा से मैं आपको कंप्लीट रेसिपी दूँ। अगर आपको मेरी रेसिपी चाहिए तो आप मेरे चैनल में जाके कड़ी पकोड़ा की रेसिपी देख सकते हैं, और बहुत ही मज़ेदार यमी हमारी कड़ी रेडी हुई है। तो मुझे पता था कि बच्चों ने तो कड़ी खानी नहीं है, क्योंकि बच्चे इस तरह की चीज़ें नहीं इतनी पसंद करते। सॉरी। तो मैंने बच्चों के लिए बना लिए थे नूडल, क्योंकि रोज़ा था बच्चों का भी, तो बच्चों के लिए फिर नूडल बनाए। और साथ में मुझे बनानी थी इमली की और आलू बहारे की चटनी। इमली और आलू बहारे की चटनी भी मैं आपके साथ पहले शेयर कर चुकी हुई हूँ, और बिल्कुल ही सिंपल इसकी भी रेसिपी है। इसको, इमली और आलू बहारे को रात को भिगो के मैं रख देती हूँ। उसके बाद उसमें मैं चाट मसाला, काला नमक, चीनी, गुड़ और लाल मिर्च डाल के, तो इनको बॉईल करके अच्छी तरह से इनको ग्राइंड कर लेती हूँ। बस ये छोटी सी एक रेसिपी है मेरी, आसान सी, इमली और आलू बहारे की चटनी बनाने के लिए। तो अब मैं कर रही हूँ बच्चों की ये अफ्तारी के लिए तैयारी। और प्याज मैंने ब्राउन कर लिए हैं, और दूसरी तरफ मैंने बारीक चिकन के पीसेस काट के, बोनलेस चिकन मैंने लिया था, उसको मैंने पपरिका पाउडर और लाल मिर्च का पाउडर, नमक, थोड़ा सा लहसुन का पाउडर, ये लगा के मैंने रख दिया था तकरीबन 2 घंटे के लिए। और इसके बाद फिर मैंने इसको अच्छी तरह से भून लिया इन प्याज़ों के साथ। प्याज आपने देखे हैं कि बहुत ज़्यादा मैंने ब्राउन नहीं किए। इनको भूनने के बाद बाकी की रेसिपी अब साथ साथ जैसे जैसे हम बनाते हैं आपके साथ शेयर करते जाते हैं, क्योंकि अभी देख रहे हैं आप कि मैं इसको हल्का सा फ्राई कर रही हूँ। बिल्कुल मैंने 2 टेबल स्पून लिया था ऑयल, इससे ज़्यादा नहीं लेना, क्योंकि जो आप शलागज़ाने डालते हैं उसके अंदर भी काफ़ी फ़ैट होती है। तो बेहतर यही है कि आप 1 से 2 टेबल स्पून ही ऑयल या बटर का यूज़ करें इसको फ्राई करने के लिए। प्याज़ों को ज़्यादा आपने घी या तेल इस्तेमाल नहीं करना स्टार्ट में। तो अब इसको देखें आप, जैसे ही इसका कलर चेंज होगा, थोड़ी देर तकरीबन मुझे लग गए थे 6-7 मिनट इसको फ्राई करते हुए, और अभी आप देखें थोड़ा थोड़ा ये नीचे चिपक रहा है। लेकिन जैसे ही आप इसमें चम्मच चलाते रहेंगे, और थोड़ी देर में ही आपको महसूस होगा कि ये बिल्कुल बहुत अच्छे से फ्राई हो रहा है। और नीचे भी जो चिपका होता है, जब जैसे जैसे ये चिकन पानी छोड़ता है, तो वो भी बिल्कुल उतर जाता है पतीली के साथ जो चिपका होता है चिकन। तो अब देखेंगे इस स्टेज में आपको पता चल रहा है कि ये बिल्कुल देखें बहुत अच्छे से भून चुका हुआ है। और मैंने एक पीस निकाल के देखा था, बहुत अच्छे से गल भी गया हुआ है। मैंने बहुत बड़े बड़े पीसेस नहीं किए, अगेन आपको मैं बता रही हूँ, बहुत ही बारीक से ये पीसेस हैं चिकन के। और बोनलेस चिकन आप लें तो ये ज़्यादा मज़े का बनेगा। चाहें तो आप इसमें चिकन की जो यखनी होती है वो थोड़ी सी यूज़ करें, तो उसके साथ बेहद अच्छा टेस्ट आता है। मैं बाज़ औक़ात जब पुलाव के लिए यखनी बनाती हूँ, तो चिकन मैंने जब बॉयल किया होता है तो उसमें से यखनी बच जाती है, जो कि मैं फ्रीज़ कर देती हूँ, तो वो भी मैं इसमें कई दफ़ा शामिल कर लेती हूँ। तो टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। ये तो एक टिप थी जो कि मैंने आपको एक्स्ट्रा से दी है। अगर इस तरह से मेरी बहनें बनाएंगी तो यकीनन बहुत ही टेस्टी बनेगा। अब इसमें मैं ये वाइट पेपर डालने लगी हूँ, क्योंकि चिकन को मैंने जब मैरिनेट किया था तो मुझे पता था कि जो रेड वाला चिकन चिली पाउडर है तो वो काफ़ी कम था उसमें। तो मैंने कहा चलो वाइट पेपर इसमें डालूँगी, क्योंकि वाइट पेपर डालने से ये पास्ता सॉस वाला बहुत ही मज़ेदार बनता है।
اس کے بعد پھر میں نے اس کو تھوڑا سا دوبارہ سے بھونا، اور بھوننے کے بعد پھر میں نے اس میں تھوڑا سا اوریگینو ایڈ کیا۔ اوریگینو بھی آپ ایک چھوٹا چمچ یوز کر لیں، چھوٹا چمچ انف ہوتا ہے۔ میں نے ایک چھوٹا چمچ اس میں ڈالا تھا، اندازے سے میں نے تو ڈالا ہے، لیکن آپ پلیز میئرمنٹ کر کے ڈالیے گا، مجھے تو اب اتنا آئیڈیا ہو گیا ہوا ہے۔ تو اور گینو ڈالنے کے بعد تھوڑا سا میں نے پھر سے چمچ چلایا اور اس کو بھون لیا۔ بھوننے کے بعد اب پھر میں اس میں ڈالوں گی تھوڑا سا شلاگزانے میں نے ایک جو ڈبیا ہے وہ پہلے ڈالی تھی، وہ 250 گرام کی ہوتی ہے، تو پھر مجھے وہ تھوڑا کم لگا، تو میں نے کیونکہ یہ سوس والا میں بنا رہی تھی پاستا، تو میں نے پھر اس میں 250 گرام اور ایڈ کیا، یعنی کہ ٹوٹل ملا کے یہ ہو گیا تھا 500 گرام۔ تو اس کے بعد پھر میں نے اس کو دوبارہ سے بوائل آنے تک تھوڑا سا چمچ چلایا ہے، کیونکہ اگر آپ اس میں چمچ نہیں چلائیں گے تو یہ نیچے چپک جائے گا۔ یہاں پہ دودھ وغیرہ جرمنی میں بوائل کرنے کا سوری تھوڑا سا ٹیکنیک ہوتا ہے، کیونکہ یہاں پہ دودھ میں کچھ انہوں نے ایسے چیزیں بھی ڈالی ہوتی ہیں، وہ پھر نیچے چپکنے لگتا ہے اگر آپ اس میں چمچ نہ چلائیں۔ تو اب میں اس میں ڈال رہی ہوں تھوڑا سا ٹماٹو پیسٹ، جو کہ میں نے دیکھ سکتے ہیں آپ کے چھوٹی 2 چمچ ایڈ کی ہیں، بہت زیادہ ایڈ نہیں کیا کیونکہ یہ کافی تھک ٹماٹر پیسٹ تھا، تو میں نے اس میں 2 چھوٹے چمچ ایڈ کیے ہیں۔ دوبارہ سے چمچ چلا کے میں اس کو ہلاؤں گی تاکہ یہ اچھی طرح سے مکس ہو جائے۔ جب یہ اچھی طرح سے دیکھیں اس میں بوائل آنے لگے ہیں، یہ مکس ہو گیا ہے، تو اس کو کور کر کے پھر میں رکھ دوں گی 5-6 منٹ کے لیے۔ 5-6 منٹ میں یہ بہت اچھے سے سارے مسالے اس کے جو ہیں وہ مکس ہو جائیں گے، چکن گل جائے گا۔ تو مجھے دیکھیں یہاں پہ کم لگا تھا، شلاگزانے یہاں پہ مجھے کم لگا تھا، تو میں نے پھر دوبارہ سے اس میں تھوڑا سا اور ایڈ کیا تھا، ملا کے 2 ڈبیاں یعنی کہ 500 گرام ہوا تھا۔ یہ نہیں کہ آپ سوچیں کہ میں نے پہلے سے ہی شامل کر لیا تھا، اس سٹیج پہ میں نے دوبارہ سے شلاگزانے ایڈ کیا ہے۔ تو کیونکہ تھوڑا سا یہ میں نے جیسے کہ آپ کو بتایا ہے کہ تھوڑا سا سوس والا بنے تو مزے کا لگتا ہے۔ اب دیکھیں شملہ مرچیں ہیں، اور یہ شملہ مرچیں جب اچھی طرح سے اس کو بوائل آ چکے ہیں تو اب میں نے اس میں ایڈ کی ہیں، اور اب میں اس کو تھوڑی دیر کے لیے بس رکھوں گی، تقریباً 3-4 منٹ کے لیے، تاکہ یہ تھوڑی سی فلیور اس کے اندر آ جائیں سوس کے اندر سارے شملہ مرچوں کے۔ تو جیسے ہی پھر میں نے تھوڑی دیر کور کیا اس کو، تو اس کے بعد پھر اس کے اندر میں نے ایڈ کر دینا ہے سارا اپنا بوائل کیا ہوا پاستا۔ دوسری طرف میں نے ایک سیپریٹ پاٹ میں پانی ڈال کے تو نمک تھوڑا سا ایڈ کیا، اور اس میں نے پاستا ڈالا اور اس کو اچھی طرح سے بوائل کر لیا۔ پاستا بوائل کرنے کے بعد اس کو میں نے ٹھنڈے پانی سے ایک دفعہ جو ہے وہ دھویا، تاکہ پاستا آپس میں چپکے نہیں۔ اب یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں اس کو تھک کرنے کے لیے سوس کو میں نے سیپریٹلی تھوڑا سا بھونا ہے میدا، اور اس کو بغیر آئل کے آپ نے اپنے پین میں بھوننا ہے۔ صرف ایک بڑا چمچ میدا لیا تھا، اس کو ڈرائی اس میں نے بھون لیا ہے ڈال کے فرائنگ پین میں، اور جیسے ہی تھوڑا سا بھون گیا تھا میدا، اس کے بعد اس کو تھوڑا سا ٹھنڈا کیا، اور ٹھنڈا کرنے کے بعد اس میں تھوڑا سا پانی ڈالیں، اس کا لیکوڈ سا بنا لیں اور اس کو ایڈ کر دیں اس سوس کو تھک کرنے کے لیے۔ اب دیکھ سکتے ہیں آپ کہ میں نے پاستا ایڈ کر دیا سارا، اور جیسے ہی پاستا ایڈ کیا ہے تو مجھے سوس کی تھوڑی سی سمجھ آئی تھی کہ یہ کتنا تھک ہو گیا ہے۔ اس کے بعد پھر میں نے چولہا بند کر کے اس کو ڈھک کے رکھ دیا تھا، کیونکہ بالکل اب روزہ کھلنے کا ٹائم ہو رہا تھا، تو میں نے کہا چلو گرم گرم ساتھ ہی بچوں کو سرو کرتے ہیں۔ دوسری طرف میں جا کے تو کرنے لگ گئی تھی ڈائننگ ٹیبل سیٹ، اور ڈائننگ ٹیبل سیٹ کرنے کے بعد پھر میں فائنل لک آپ کو دکھاتی ہوں۔ تو اگر آپ کو میری ویڈیوز پسند آتی ہیں تو کائنڈلی ان کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کر دیا کریں۔ جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ آج پہلا رمضان ہے، تو اس حساب سے پھر میں ڈائننگ ٹیبل سیٹ کرنے کے لیے آ گئی سوری
دیکھ سکتے ہیں آپ کہ بچوں کے لیے پھر میں نے تھوڑا سا اہتمام کیا، میں نے کہا کہ چلو آج پہلا روزہ ہے تو تھوڑا سا اہتمام کیا جائے، بچوں کو محسوس ہونا چاہیے کہ ہمارا آج اسپیشل دن ہے۔ تو بچے بہت خوش ہوئے دیکھ کے بہت اچھے طریقے سے ماما نے آج ارینج کیا ہے ٹیبل۔ جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ تھوڑا سا بس اہتمام کرنے سے بھی آپ اپنے بچوں کو دکھا سکتے ہیں۔ یہاں پہ تو ہم یورپ میں رہتے ہیں، تو تھوڑا سا جب تک ہم بچوں کو سمجھائیں نہ دکھائیں نہ تو ان کو پتہ نہیں چلتا کہ ہم نے کیسی پریپریشن کی ہے اپنے آج کے اس مذہبی تہوار کے لیے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اجازت چاہتی ہوں اس کے ساتھ ہی، اللہ حافظ۔